أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمین بھونچال سے ہلا دی جائے گی، زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال ڈالے گی، آسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا ہے، اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی، کیوں تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا، ان لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں، تو جس نے ذرہ بھر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔